إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونبذه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہن ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی اور اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں ایک سوال کیا ہے بلکہ کئی سوالات اس نے کیے ہیں ان میں سے ایک سوال اللہ عز و جل کا یہ بھی ہے اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُسْتَرَّ اِذَا دَعَا کون ہے جو مجبور کی دعاؤں کو سنتا ہے اَمَّنْ يُجِيب کون ہے جو جواب دیتا ہے مستر کا جواب دیتا ہے مجبور انسان جب پکارتا ہے اس کی پکار کو کون سنتا ہے وَيَكْشِفُ السُّوءَ کون ہے جو دردوں کو دکھوں کو دور کرتا ہے وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ اور کون ہے جو تمہیں زمین میں خلیفہ بناتا ہے اللہ نے سوال کیا پھر اللہ نے ہی جواب دیا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے یہ سارے کام کرنے کے لیے اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہے اگر نہیں ہے یہ سارے کام صرف اللہ وحدہ لا شریک ہی کرتا ہے تو پھر عبادت بھی اسی کی ہونی چاہیے اَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ علماء لکھتے ہیں توحید ربوبیت کو بول کر توحید الوہیت کو اس میں ثابت کیا گیا قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ اللہ کا لفظ کتنا اچھا ہے تم بہت کم سمجھتے ہو بہت کم تم نصیحت حاصل قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ اس آیت کی شرح علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ان لفظوں کے ساتھ کیا ہے ينبه تبارك وتعالى اللہ اس میں ہم کو متنبہ کر رہا ہے انسانوں کو اللہ متنبہ کر رہا ہے انہ المدعو
عند الشدائد أنه المدعو عند الشدائد. پریشانی کیسی بھی ہو، کتنی بھی سخت سے سخت ہی مشکل ہو، اسی کو پکارا جانا چاہیے، وہی مدعو ہے، ہم داعی ہیں، ہم پکارنے والے ہیں، اور جس کو پکارا جاتا ہے سبحان اللہ وہ مدعو ہے، اللہ ہی مدعو ہے، ہر پریشانی میں اس کو پکارنا چاہیے. دوسرا لفظ ابن کثیر کا سنو، والمرجو عند النوازل، والمرجو عند النوازل، اور امید اسی سے لگاؤ ہر پریشانی کے اندر. پریشانی کیسی بھی ہو، بدنی ہو، مالی ہو، اولاد کی ہو، وطن کی ہو، کیسی بھی پریشانی ہو، مدعو اور مرجو صرف اللہ عز و جل کی ذات. اور اس کی شرح میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی ایک حدیث کو پیش کیا گیا ہے، ان ابی تمیم الحجمی عن رجل من بلحجی، ایک آدمی آئے بلحجیم سے، انہوں نے اللہ کے رسول سے سوال کیا، اگر سارا جمعہ ہے نا صرف یہ ایک حدیث کی آپ سن لیں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہو جائے گا، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہو جائے گا. بلحجیم کے آدمی آئے، صحابی تھے، انہوں نے اللہ کے رسول سے سوال کیا. پہلے سوال ہے، قلت یا رسول اللہ، میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا، الی ما تدعو، آپ کی دعوت کیا ہے بتائیے. سبحان اللہ، سمجھ رہے ہیں آپ کس چیز کی طرف دعوت دے رہے ہیں؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی دعوت کیا ہے؟ الی ما تدعو. اب سنو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں میری یہ دعوت ہے، اور ہر مسلمان کو چاہیے جو دعوت اور تبلیغ کا کام کرنا چاہتا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو اپنی دعوت بنائے. اللہ کے رسول نے جو دعوت دی، کیا؟ ادعو الی اللہ وحدہ، میں ایک اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا ہوں، یہ میری دعوت ہے. اللہ تیرا شکر ہے، بارہا تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمایا ہے جو لوگوں کو توحید کی طرف بلاتے ہیں. سبحان، جو نبی کی دعوت ہے، اللہ کے رسول جو جواب دے رہے ہیں، مسند احمد کی حدیث ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری دعوت کیا ہے؟ نبی کا جواب، ادعو الی اللہ وحدہ، میں ایک اللہ کی طرف پکارتا ہوں. سبحان اللہ، میری دعوت یہی ہے. یاد رکھو میرے بھائیوں، اچھے سے یاد رکھو، اللہ کو ملاوٹ پسند نہیں ہے، اللہ کو ملاوٹ پسند نہیں ہے، اللہ کو صرف خالص دین ہی پسند ہے. اگر اللہ کو کسی نے ملاوٹ کر لیا، عبادتوں میں ہو، کسی بھی چیز میں ہو، تو پھر وہ حدیث ہے کہ میں اللہ کہتا ہے میں اس کو بھی چھوڑ دیتا ہوں، اور اس کی ملاوٹ، اس کے شرک کو بھی میں چھوڑ دیتا ہوں، اللہ کو پسند نہیں ہے. ہم سب چاہتے ہیں آج کے زمانے کے اندر اللہ ہمیں امن عطا فرمائے، چاہتے ہیں بھائی، ہم سب چاہتے ہیں اللہ ہمیں امن عطا فرمائے، اللہ سکون عطا فرمائے. کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے کہ وہ آج کے مسلمانوں کو امن دے. یاد رکھو، آپ کوئی ایم ایل اے، کوئی ایم پی، کوئی منسٹر نہیں دے سکتا امن، صرف اللہ وحدہ لا شریک ہی دے سکتا امن. سکون کی زندگی اس ملک میں رہ کر، یہاں توحید پر چلتے ہوئے، اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، اللہ ہماری آنے والی نسلوں کو یہ موقع عنایت فرمائے. ہم یہی سوچتے ہیں نا کبھی کبھی اکیلے میں بیٹھ کر، جی امن اللہ عطا فرمائے. قرآن مجید کی آیت کیا ہے دیکھو، امن کس کو ملے گا، امن کسے ملے گا؟ اللہ امن دینے والا، ملے گا کسے امن؟ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم. اللہ کا لفظ ہے، الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن، اولئک لهم الامن وهم مهتدون. یہ اللہ کا لفظ ہے، قرآن پر ہمیں یقین ہے الحمدللہ. اللہ کہتا ہے جو لوگ ایمان لے کر کے آئے، غور سوچو اس بات، الذین آمنوا، جو ایمان لے کر آئے، ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، اور اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ نہیں ملایا. ایسا لفظ ہے، اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ نہیں ملا، مکس نہیں کیا، اللہ کو مکس پسند نہیں ہے. جی ہاں، ولم يلبسوا ایمانهم بظلم. اب اللہ کا
یہ وعدہ ہے اولئک لهم الامن ایسے لوگوں کو اللہ امن عطا فرمائے گا اللہ اکبر ملے گا امن اللہ ضرور امن عطا فرمائے گا صحابہ کو یہ آیت سمجھ میں نہیں آئی صحابہ کا سوال سنیے اللہ کے رسول کے پاس گئے صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کے نبی ایونا لم یظلم یا رسول اللہ ایونا لم یظلم یا رسول اللہ ہم میں سے کون ایسا ہے اللہ کے نبی جو ظلم نہیں کرتا ہے تو کیا ہمیں عمل نہیں ملے گا سنو میرے بھائی اللہ کے لیے سنو اللہ کے لیے سنو حالات تم نہیں بدل سکتے میں بھی نہیں بدل سکتا حالات اللہ بدل سکتا ہے حالات اللہ بدل سکتا ہے اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے اور آنے واحد میں کیا لفظ بول رہا ہوں میں آنے واحد میں یہ سب کچھ بدل جائے گا کن فیکون میں سب بدل جائے گا اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے تمہارا اور میرا امتحان ہے اس لیے ذرا ڈھیل دی جا رہی ہے آپ سمجھئے گا اس بات اللہ کے لیے سمجھئے گا اس بات کو اللہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے امن کسے ملے گا ایمان لانے کے بعد ایمان کے ساتھ جس نے ظلم نہیں کیا کیا ظلم کا معنی صحابہ کو سمجھ میں نہیں آ رہا صحابہ نے نبی سے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ظلم کا کیا معنی ہے نبی نے کہا ظلم کا وہی معنی ہے جو لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا ان الشرک لظلم عظیم شرک کو اللہ نے ظلم کہا ہے جو ایسا ایمان لے کر آئے کہ زندگی میں کبھی اس ایمان کے ساتھ شرک کو نہ ملائے ایسے مسلمانوں کو اللہ امن عطا فرمائے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں میرے بھائیوں احد کی جنگ ہے جنگ احد ہے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی لاش پڑی ہوئی ہے سینہ بھی چیر دیا گیا 70 صحابہ کو شہید کر دیا گیا سنا نہیں سنو غور سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 4 دانت ٹوٹ گئے ہیں آپ گڑے میں گرا دیے گئے گڑے میں گر گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ مشہور ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا کچھ صحابہ واپس بھی چلے گئے اب اللہ کے رسول ہی نہیں ہے تو ہم لڑکے کیا کریں گے کچھ دیر بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گڑے سے اوپر آئے آپ کے چلنے کے انداز کو دیکھ کر صحابہ نے پہچانا کہ نبی زندہ ہیں جی کشتی جو چلتی نا کشتی بوٹ سامنے سے جا کے پیچھے کہتے ہیں کچھ چلنے کا انداز اللہ کے رسول کا ایسا تھا اسے دیکھ کر اسے کہ پورا چہرہ لہو لہان نبی کی زبان پر ایک لفظ ہے کیسے وہ قوم کامیاب ہوگی جس نے اپنے نبی کے چہرے کو لہو لہان کر دیا آہستہ سے صحابہ نبی کو لے کر صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ پیچھے ہٹتے احد کی پہاڑی کے اوپر چڑھ گئے یہ انڈیکیشن تھا علامت تھی کہ ہم لڑنا نہیں چاہتے بس جنگ ختم کیجئے آہستہ صحابہ اوپر چلے گئے سامنے کی جو فوج میں جو کمانڈر تھے اس وقت مسلمان نہیں تھے ابو سفیان اس وقت مسلمان نہیں تھے سنا نہیں اس وقت مسلمان نہیں تھے ابو سفیان وہ تلوار ننگی تلوار لے کر نیچے آ کر کھڑے ہوئے کہاں پہاڑ کے نیچے دامن میں کھڑے ہوئے اور چیخ مارا ابو سفیان نے افیکم عمر افیکم ابو بکر افیکم عثمان معنی سمجھتے ہیں اس کا کیا ابو بکر زندہ ہے کیا تمہارے اندر ابھی ابو بکر زندہ ہے یا مر گئے عثمان ہے یا مر چکے ہیں عمر ہے تو آؤ نیچے اترو لڑو ہم سے اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف صحابہ نے دیکھا نبی نے کہا خاموش رہو جواب مت دو اللہ کے رسول نے کیا کہا خاموش رہو جواب مت دو سنو اب حدیث میں اقبال کیے صحیح حدیث ہے شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے پھر ابو سفیان کی زبان سے ایک لفظ آیا اعلو حبل کہا حبل ایک معبود ہے معبود حبل کی بڑائی ہو آج کی جو جنگ ہم جیتے ہیں حبل کی وجہ سے جیتے ہیں اللہ کے نبی نے کہا اب بات توحید پر آ رہی ہے اب بات اللہ وحدہ لا شریک پر آ رہی ہے گرچہ کہ ہم خون میں لتپت ہیں عجیبو اس کا جواب دو خاموش نہیں بیٹھو اس حال میں بھی اس کا جواب دو
صحابہ نے پوچھا ماذا نجیب یا رسول اللہ کیا جواب دے اللہ کے رسول کہو اللہ اعلی و اجل کہو حبل بڑا نہیں ہے اللہ سب سے بڑا ہے اس کا جواب دو سبحان اللہ لنا العزا ولا عزا لکم ابو سفیان نے دوسرا لفظ کہا ہمارے پاس عزا معبود ہے تمہارے پاس معبود نہیں ہے نبی نے کہا اس کو جواب دو یہاں خاموش نہیں بیٹھنا یہ توحید کا مسئلہ ہے گرچہ کے دان ٹوٹے ہوئے ہیں چہرہ لہولہان ہے سامنے لاش حضرت حمزہ کی حضرت مصعب کی حضرت حنظلہ کی پڑی ہوئی ہے مگر بات توحید پر آ رہی ہے تو پھر اللہ کے رسول نے کہا اس کو جواب دو اللہ کے نبی کیا جواب دیں کیا جواب دیں کہا لن المولا ولا مولا لکم کہو اللہ ہمارا مولا ہے تمہارا مولا نہیں ہے سبحان اللہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں میرے بھائیوں اس موقع پر اللہ کے رسول کی دعوت یہی ہے آپ نے کتنے اچھے انداز میں اس آیت کی شرح ابن کثیر نے جو بیان کی آپ نے کیا کہا میری دعوت یہ ہے زندگی میں اگر داعی بننا چاہتے ہو نا اگر تبلیغ کرنا چاہتے ہو نا پھر رسول اللہ کی حدیث سامنے رکھو اللہ کے رسول کہتے ہیں ادعو الی اللہ وحدہ اللہ اکبر میں ایک اللہ کی طرف پکارتا ہوں انشاءاللہ ہم بھی ایسے ہی داعی بنیں گے انشاءاللہ میں ہمیشہ بولتا ہوں نبیوں کا کام نبیوں کے طریقے پر کرو تو نبیوں جیسا رزلٹ ملے گا نہیں نا سمجھ میں نہیں آئی بات نبیوں کا کام نبیوں کے طریقے پر کرو یہ کام ہمارا نہیں ہے دعوت اور تبلیغ کا کام پیغمبروں کا ہے پیغمبروں کا کام پیغمبروں کے طریقے پر کرو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ رزلٹ بھی پیغمبروں کا ملے گا کام نبیوں کا ہے طریقہ میرا ہے سبحان اللہ کیسا ہے ہمارا مسئلہ کام نبیوں کا ہے طریقہ رزلٹ نہیں ملے گا میرے بھائی رزلٹ نہیں حدیث پوری پڑھ لیتا ہوں میں صرف میں نے حدیث کو چھیڑ کے چھوڑ دیا ہے جیسے میں نے آپ بھائیوں کے سامنے یہ ایک حدیث اگر اس جمعہ میں آپ لے کے چلے جاؤں نا انشاءاللہ یہ جمعہ کامیاب سمجھ لو آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے سنو حدیث نبی نے کیا کہا میں اس اللہ کی طرف بلاتا ہوں جو اکیلا ہے اِمَّسَّكَ ضُرٌّ فَدَعَوْتَهُ كَشَفَعًا اگر تجھے کوئی تکلیف پہنچے اور تو ہاتھ اٹھا کر اس اللہ سے دعا کرے تیری تکلیف کو اللہ دور کرے گا میں اس اللہ کی طرف پکارتا ہوں دوسرا لفظ میں اس اللہ کی طرف بلاتا ہوں ان دلت کبھی آپ نے متفرین فدعوتہ ردہ آرے اگر تو کبھی گمراہ ہو جائے راستے میں تجھے راستہ نظر نہیں آرہا وہ زمانے کے تانا ریگستان ہے سمجھ میں نہیں آتا کدھر جانا ہے اگر تو گم ہو جائے اور اس ریگستان میں ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے تیرے مقام پر پہنچا دے گا تیسری بات اگر تجھے قحط ساری پڑی ہے اناج نہیں اگ رہے کیا نہیں اگ رہے کہنے ہو گئے ہیں حدیث کا لفظ سن لیجئے انشاءاللہ ان اصابت کا سنا ان اصابت کا ان اصابت کا سنا اگر اناج نہیں آ رہا ہے بارشیں جب نہیں ہونا تب ہو جاتی ہیں اور جب ہونا ہے تب نہیں ہوتی ہیں اور جتنی ہونی ہے اتنی نہیں ہوتی ہے حد سے زیادہ ہو جاتی ہیں تو پھر یہ ایک عذاب ہے آپ نہیں سمجھو گے میری بات کو پانی جب آنا ہے تبھی آنا ہے ہمارے ساؤتھ انڈیا میں آم کے لیے جو مشہور جگہ ہے وہ سرینیواس پور ہے اس کا نام یہ ہے مینگو سٹی اور لوگوں نے ذرا پہلے یہ بھی لگا دیا ہے ورلڈ فیمس مینگو سٹی آپ جائیں گے تو آپ کو یہ بورڈ ملے گا ہمارے کئی بھائی ہیں قرآن و حدیث والے وہ مجھ سے ہمیشہ کہتے ہیں شیخ ابھی پھول لگا ہے آپ اللہ سے دعا کیجئے اب بارش نہ ہو اللہ اکبر کیا دعا ہے کیا لفظ ہے شیخ ابھی پھول لگا ہے اب اگر بارش ہوگی تو پھول جھڑ جائے گا اور فصل برباد ہو جائے گی جب بارش نہیں ہونا تب اگر بارش ہو جائے گی تو عذاب ہے اور جب بارش ہونا ہے تب نہیں ہوگی تو بھی عذاب ہے اللہ اکبر اسی لیے بارش ہونے کی جو دعا ہے جانتے ہیں کیا دعا ہے بچے بولیں گے بڑے شاید نہیں بول پائیں اللہم سیبا نافعا اللہم سیبا نافعا اللہ نفع دینے والی بارش کیسا لفظ ہے بارش میں اللہ نفع دینے والی بارش برسا بارش سے نقصان نہ ہو سبحان اللہ نبی کا لفظ سنو اگر بارشیں نہیں ہو رہی ہیں اناج نہیں اگ رہا ہے
ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرو اللہ بارشیں برسائے گا اللہ اناج اگائے گا. بات ہو گئی, حدیث سمجھ میں آ گئی میرے بھائی؟ پھر اس صحابی نے کہا, یہ خلاصہ ہے سمجھ لو, اللہ کے لیے کوئی بھی نیند میں مت جاؤ, غور سے سنو. صحابی کا کہتے ہیں اوصلی, صحابی کا لفظ ہے اوصلی, اللہ کے نبی مجھے کوئی وصیت کیجئے, ساری زندگی میں اس وصیت پر عمل کرنا چاہتا ہوں. اگر یہ جمعہ نہیں ہوتا نا, اگر یہ تراویح کے بعد کا درس, عشاء کے بعد کا درس ہوتا نا, میں سوال کر لیتا نبی نے یہ بدحجیم کے آدمی کو جو وصیت کی ہے, کون ہے آپ میں سے جو اس پر عمل کرے گا؟ میں سوال کے جمعہ ہے, آپ کے ساتھ اللہ کے فرشتے بھی بیٹھے ہیں اور بھی دفتر بند کر کے بیٹھے ہیں, جمعہ کا خطبہ سن رہے ہیں, مجھے ان کا بھی خیال رکھنا ہے, اس لیے میں سوال نہیں کروں گا, اللہ سے دعا کروں گا اللہ تعالیٰ اس وصیت پر مجھے اور آپ کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, اللہ سے بھیک مانگوں گا میں. اوصلی, اللہ کے نبی ایک بات کوئی مجھے بتائیے, وصیت کیجئے میں عمل کروں. سنو غور سے, لا تسبتنا احدا, زندگی میں کبھی کسی کو گالی مت دو. اللہ اکبر, یہ میرے نبی کی نصیحت نہیں ہے, یہ میرے نبی کی وصیت ہے, زندگی کو زندگی میں کبھی کسی کو گالی مت دو. لا تسبتنا احدا, یاد رکھو, خاص کر شوہروں سے میری گزارش ہے, بیویوں کو گالی مت دو, یہ تمہارے اخلاق حسنہ کے سب سے زیادہ مستحق اگر کوئی ہے تو تمہاری بیوی ہے. رسول اللہ کہتے ہیں خیرکم خیرکم لاہلہ وانا خیرکم لاہلی, کبھی زندگی میں اپنے بچوں کو گالی نہ دو, آج تم گالی دو گے کل وہ بچہ اپنی بہن کو گالی دے گا, تم سکھانے والے بنو گے. کیا بنو گے؟ میرا کنٹرول نہیں ہے میرے اوپر, باقی تو ہمارا نوجوان بولتا ہے میرے اوپر مجھے کنٹرول نہیں, غصہ جب آتا ہے میں کیا کرتا ہوں مجھے معلوم نہیں ہوتا, یہ رسول اللہ کی وصیت ہے, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, ہماری زبانوں پر کبھی گالی نہ آئے. اب آگے حدیث سنو, یہ ہوتا ہے عمل. ہمارے پاس بڑے بڑے مقررین آتے ہیں, کون نہیں آیا ہوگا یہاں, سبحان اللہ کتنے بڑے بڑے جلیل القدر علماء کرام یہاں سے بیانات کیے ہیں. فرق ہمارے میں اور صحابہ میں یہ ہے, ہم سنتے ہیں, عمل کا جذبہ ہمارے اندر نہیں ہے, عمل نہیں ہے. صحابی کو سنو, بلحجیم نام نہیں ہے صحابی کا, بلحجیم یہ ایک صحابی ہے وہاں رہنے والے, صحابی کہتے ہیں ما سبب تقاتل احدا, اللہ کے نبی کی اس حدیث کے بعد میں زندگی میں کبھی کسی کو گالی نہیں دیا, کسی کو گالی نہیں دیا. آگے سنو, ولا شاتا, کبھی کسی بکری کو بھی نہیں دیا, ولا بعیرا, کبھی اونٹ کو بھی نہیں, انسان تو انسان, میں کبھی کسی جانور کو بھی گالی نہیں دیا. اللہ اکبر, اللہ ہمیں اس حدیث پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس حدیث میں ہمیں ایک بات یہ معلوم ہو بھی ہے, میں اسی کے لیے جمعہ کا خطبہ باندھا ہوں, جہاں توحید ضروری ہے میرے بھائی, توحید کے اندر ایک اہم چیز ہے, جب بھی دعا مانگے صرف اللہ وحدہ لا شریک سے مانگے. قرآن کی یہ آیت میں ہمیں یہی معلوم ہوتا ہے اور اس کی کچھ آداب ہیں, آج انشاءاللہ کچھ باتیں اس پر میں بتانا چاہوں گا. سب سے پہلے یہ چیز میں بتا دیتا ہوں, نیو یارک سٹی دنیا کی ایک بہت بڑی سٹی ہے امریکہ میں, اس کے ایک بہت بڑے ڈاکٹر, آپ جا کے دیکھنا ہے انشاءاللہ, گوگل پہ چیک کرنا جو میں بول رہا ہوں, اسے چیک کرنا انشاءاللہ, ایک بہت بڑے ڈاکٹر جو اللہ کو نہیں مانتے, اللہ کو نہیں مانتے, نہ یہودی نہ عیسائی نہ مسلمان, وہ کہتے ہیں there is no existing of God, اللہ ہی نہیں ہے, ایسا بولنے والا ایک بہت بڑا ڈاکٹر. 1990 میں اسے ایک بچی ہوتی ہے اور بچی کا کلر بلو ہے, بلو, اور بچی کا کلر بلو اس لیے ہے کیونکہ اس کے خون کے اندر آکسیجن نہیں ہے. کچھ مہینے وہ بچی رہتی ہے اور مر جاتی ہے, دو سال کے بعد دوبارہ بچی ہوتی ہے, پھر بھی کلر وہی ہے, 1992 میں کلر وہی ہے, بلو کلر ہے, اور دل بھی چھوٹا ہے. یہ خود بہت بڑا ڈاکٹر ہے. جی ہاں, دو نام ہیں اس کے, پہلا نام میں پرننسیشن نہیں کر پاؤں گا, دوسرا نام ہے براؤنز, دوسرا نام ہے,
लिनन ब्रॉन्स ऐसा कुछ नाम है ब्रॉन्स की ऐसा ही है पहला आप तलाश करें इंशाल्लाह वो अल्लाह को नहीं मानता वो दुनिया में कहता कोई पैदा करने वाला है ही नहीं सुनो तो उसे डॉक्टरों से वो गिड़गिड़ाता है कहता कुछ भी करो बच्ची ना अल्लाह को नहीं मानने वाला भी अपने बच्चों को चाहता है जानवर भी चाहता है तो इंसान है फिर भी डॉक्टरों की टीम को बुलाकर कहता है मेरी बच्ची के हार्ट का ऑपरेशन करो डॉक्टर कहते हैं ये अगर कर भी ले सिर्फ 6 महीने जिंदा रहेगी उससे ज्यादा इसकी जिंदगी नहीं है कहा मेरे जिगर का टुकड़ा 6 महीने की जी ले मेरे लिए बड़ी बात है तुम ऑपरेशन करो और आज वो आदमी 8 किताबों का मुसन्निफ है इतनी आज वो आदमी 8 किताबें लिखा है सुभान अल्लाह जी हाँ वो आदमी कहता है दिल मेरा बर्दाश्त नहीं कर सका मेरी बच्ची का ऑपरेशन मैं नहीं कर पाया ऑपरेशन थिएटर से बाहर निकला कॉरिडोर में चलते हुए प्रेयर हॉल में पहुंचा 100 इबादत करने के लिए बनाए थे वो अंदर जाकर बैठा आंख बंद किया आंख में आंसू थे बस ये कहा अगर तू मौजूद है इस दुनिया को चलाने वाले मेरी बच्ची की जान बचा ले 15 मिनट मैंने दिया क्या कहते हो 15 मिनट में बस यही कुछ नहीं मांगने का कोई बस दिमाग में यही बात आ रही थी और उलमा लिखते हैं हमारे बड़े बड़े उलमा इकराम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लाह सबका रब है ना अल्लाह सबका रब है 15 मिनट के बाद उठकर अंदर गया कहता है कि बच्ची का रंग बदल गया है बच्ची का सीने में जो दिल है वो सही हो गया है कहता मेरे रोंगटे खड़े हो गए वो चीज जरिया बनी पहले मैंने देखा कि मैं कौन से मजहब को इख्तियार करूं यहूदियों को नसारा को मस्जिद में पहली बार आया अल्लाह ने सुकून अता फरमाया मैंने कलीमा पढ़ा और मैं मुसलमान हूं आज जाओ ना देखो सर अल्लाह के लिए देखो आज किताबें आदमी लिखा है इस्लाम के बारे में खुद कहता है मैं कैसे मुसलमान हुआ हाथ उठाकर जब उसने दुआ मांगी अल्लाह अज़्ज़ोजल ने ऐसी बना दी कि वो सोचने में मजबूर हो गया मेरे भाइयों अल्लाह के लिए दुआ मांगी अल्लाह के लिए दुआ मांगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है सारी बातें मैं नहीं कहूंगा मुख्तसर मुख्तसर बातें कहूंगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदउ थुम्मा यदउ थुम्मा यदउ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते फिर दुआ करते फिर दुआ करते फिर दुआ करते आपको मालूम होगा आपके इल्म में बात होगी इंशाल्लाह कभी मायूस नहीं होना इंशाल्लाह कभी मायूस नहीं होना अल्लाह जरूर देगा जो हम मांग रहे हैं इंशाल्लाह कुछ आदाब हैं वो आदाब के साथ में जुमा का आखिरी हिस्सा खत्म करूंगा मैं उससे पहले इसकी अहमियत पर एक दो बातें बोल देता हूं मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज वहां एक मस्जिद है अगर कभी जाए तो देखना मस्जिद को मस्जिदुल आरिश नाम क्या है मस्जिदुल आरिश आज भी है वहां एक झाड़ का दरख्त था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 319 सहाबा बाज रिवायतों में 313 सहाबा बदर की जंग में आपने तैयारी कर ली रात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दरख्त के नीचे बैठकर अल्लाह से दुआ कर रहे हैं अल्लाह क्या है अल्फाज दुआ के देखो इन शिक्ता ला तुअबद इन शिक्ता ला तुअबद اللهم ان تهلك هذه العصابه अल्लाह ये मुट्ठी पर जमात अगर खत्म हो जाएगी तो फिर तेरी इबादत नहीं होगी इस सरजमीन पर अल्लाह हमें कामयाबी अता कर अल्लाह हमें कामयाबी अता फरमा सुनो गौर से सुनो यहां कोई ऐसा भी है इस मजलिस के अंदर जो मजबूर ना हो जो परेशान हाल ना हो कोई ऐसा नहीं है हम सब मजबूर हैं परेशान हाल हैं मगर हम लोगों को दुआ करने का तरीका नहीं मालूम है अल्लाह के लिए दुआ करो कैसे दुआ कर रहे हैं अल्लाह के नबी देखो तो इतना रो रहे इतना रो रहे सहाबाए कराम सब सो चुके हैं अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु नबी के बाजू सो रहे थे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु नबी के बाजू सो रहे थे अबू बकर की आंखें खुली अबू बकर ने देखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे इतना रो रहे कि जो कंधे की चादर है नीचे गिर जा रही है अबू बकर आते हैं आकर चादर उठाकर कंधे पे डालते हैं और कहते हैं अल्लाह के रसूल बस कीजिए अल्लाह ने तुम्हारी दुआ सुन ली है
اللہ اکبر. پوری رات رو کر نبی نے دعا مانگا ہے، ساری رات رو کر اللہ کے رسول نے دعا مانگا ہے. ایک حدیث دیکھو، میں نے کئی حدیثیں نوٹ کی ہیں دعا کے تعلق سے، ساری حدیثیں نہیں صرف ایک حدیث دعا کے تعلق سے آپ بھائیوں کے سامنے بول کر آداب مختصر ہیں، وہ آپ کے حوالے کر کے میں بات ختم. اس سے پہلے ایک چیز سن لیجیے گا انشاء اللہ. عورتیں الحمدللہ ہماری مسجدوں میں آتی ہیں، اللہ عز و جل ان عورتوں میں کچھ ایسی عورتیں پیدا کر دے جو حقیقت میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا جیسی، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا جیسی، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جیسی بنے. دعا کریں گے اللہ سے دعا کریں گے، یہ کر تو سکتے ہیں نا، اللہ سے دعا کریں گے اللہ ایسی بنا دے. سبحان اللہ، عورتیں بہن تمہاری دعاؤں میں بڑی طاقت ہے میری بہنوں. تم اگر رات میں تہجد میں اٹھو اور اسی جگہ بیٹھ کر اپنی اولاد کے لیے دعا کرو، خاص کر والدین، باپ کے لیے بول رہا ہوں، اس کے لیے باپ باپ کے لیے کہہ رہا ہوں، اللہ کے رسول کا لفظ ہے ثلاثۃ لا شک، کیسا لفظ ہے، تین لوگ دنیا میں ایسے ہیں ان کی دعا قبول ہونے میں کوئی شک ہے نہیں، اللہ ضرور قبول کرے گا. سبحان اللہ، ضرور قبول کرے گا. جی ہاں، ایک تو میں نے ماں کے بارے میں کہا آپ ضرور کریں، مثالیں بے شمار ہیں، باپ کے بارے میں کہہ رہا ہوں انشاءاللہ. جی ہاں، دس سن لیجئے گا، دعوت الوالد، دعوت الوالد لولدہ، اللہ اکبر، والد کی دعا باپ کی دعا بیٹے کے لیے، والد کی دعا ولد کے لیے، اللہ کے رسول کہتے ہیں اس کے قبول ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے. اللہ اکبر، نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، کتنی جگہ نماز میں ایسی آتی ہے جہاں آپ دعا کرتے ہیں. سبحان اللہ، کتنی جگہ ہے، میں ہمیشہ بولتا ہوں تشہد میں اگر امام صاحب تشہد لمبا کر رہے ہیں، تمہاری ساری دعائیں ختم ہو چکی ہیں، امام صاحب سلام نہیں پھیر رہے ہیں. ایسا ہوتا نہ کبھی کبھی، ایسا ہوتا نہ کبھی کبھی، امام صاحب سلام نہیں پھیر رہے ہیں. وہ ٹائم جو تمہیں ملا ہے نماز کے آخر میں سلام پھیرنے سے پہلے کا ٹائم، وہ دعا قبول ہونے کا ٹائم ہے، اللہ کے لیے اس ٹائم میں دعا کرو، اسے ویسٹ مت کرو، اسے ضائع مت کرو اللہ کے لیے. کئی مثالیں میں جانتا ہوں، وقت کی قلت کی بنیاد پر ایک اشارہ میں دے دیتا ہوں اور بات وہ حدیث کے ساتھ آداب کے ساتھ انشاءاللہ ختم کر لیں گے. امام بخاری رحمہ اللہ کا نام ہم نے سنا ہے اور شاید علماء نے اسی منچ سے، اسی منبر سے ان کی روایت بھی آپ کے سامنے کہی ہوگی. آنکھوں سے امام بخاری رحمہ اللہ نابینا، آنکھوں سے نابینا، سنو میری بہنوں اللہ کے لیے غور سے سنو، آنکھوں سے نابینا امام بخاری رحمہ اللہ، ان کی والدہ روز تہجد پڑھتی ہیں، اللہ سے دعا کرتی ہیں، روز تہجد پڑھتی ہیں، اللہ سے دعا کرتی ہیں، اتنی دعا، اتنی دعا. سبحان اللہ، ایک دن ابراہیم علیہ السلام خواب میں آ کر کہتے ہیں آپ اٹھ کے دیکھو تمہارے بچوں کی، بچے کی آنکھوں کی روشنی آ جائے. 180 علماء نے اس واقعے کو صحیح کہا، ایک آدھ علماء ہیں جو نقیر بھی کرتے ہیں، میجورٹی جمہور نے اسے صحیح کہا. کیا دعا مانگا ہوگا اس عورت نے، کیسی اس نے اللہ کی عبادت کی ہوگی، صبح میں اٹھ کر دیکھتی ہے تو بچے کی آنکھوں کی روشنی آ گئی. میں یہی سوال آپ سے کرتا ہوں میری بہنوں، اگر ایک بچے کی روشنی واپس آ سکتی ہے، تمہاری دعا میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اللہ کے لیے دعا کرو، اللہ کے لیے دعا کرو، اللہ کے لیے. عبد الرحمان سلیح صاحب، میں مکے میں بیٹھا ہوں، اللہ کبھی کبھی وہاں جانے کا اللہ موقع دیتا ہے، حرم میں جمعہ کا خطبہ میں سن رہا ہوں اور خطبہ دے رہے ہیں عبد الرحمن سدیس حفظہ اللہ، ابھی مکہ اور مدینہ دونوں کے جتنے بھی امام ہیں فی الحال وہ اس کے رئیس ہیں، فی الحال وہ اس کے رئیس مین امام ہیں. خطبہ میں اتنا روئے شیخ، اتنا روئے. تھوڑا تو عربی ہمیں بھی سمجھ میں آتی ہے، میں بھی سمجھ لیجئے میری کچھ بھی بھیگ گئی، مجھے بھی رونے پہ مجبور ہو گیا. میں موضوع تھا ماں کی اہمیت، کیا موضوع، جمعہ کے خطبے کا موضوع کیا تھا، ماں کی اہمیت. بہت ساری باتیں کہی انہوں نے، بہت ساری باتیں، ایک جگہ پر آ کر ہشکیاں لینے لگے، اور وہ جگہ یہی تھی بریدہ میں پیدا ہوا، اور میری حیثیت اس لائق نہیں کہ
طبقے کا امام بنوں میں بڑا شریر بچہ شریر بچہ میں ایک دن میرے گھر میں مہمان آئے میری ماں نے ان کے لیے سالن بنایا کھانا تیار کیا میں نے مٹی لا کر سالن میں ڈال دیا کیا کیا مٹی لا کر میں نے سالن میں ڈال دی میری ماں ابھی مہمان بیٹھے ہیں کھانا نکالنا ہے مہمان نوازی کرنا ہے مٹی سالن میں ڈال دی ہے میری ماں پریشان ہو رہی بجائے بدعا دینے کے میری ماں نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ سے کہا اللہ اس بچے کو اس شریر بچے کو اللہ تو پکے کا امام بنا دے کیا کہا کیا کہا کیا کہا بولیے نا اللہ اس شریر بچے کو مکے کا امام بنا دے عبد الرحمن کہتے ہیں میری حیثیت نہیں کہ میں مکے کا امام بنوں وہ میری ماں کی دعا کا نتیجہ ہے آج میں مکے کا امام ہوں کبھی دعا مانگنے میں بخیلی نہ کریں میری بہنوں اللہ کے لیے بخیلی نہ کریں اور آپ سے بھی میری گزارش ہے آج کے اس دور میں بھی وہ حدیث میں جو میں نے جو کہا اسے کم سے کم وہ ایک حدیث آپ کے حوالے کر کر دو باتوں کے ساتھ یہ جمعہ میں انشاءاللہ ختم کرنا مناسب سمجھتا ہوں ترمذی کی حدیث ہے کم سے کم میرے بھائیوں اس جمعہ سے یہ حدیث لے کر جاؤ انشاءاللہ کم سے کم اتنا کرو لیس شیء اکرم علی اللہ اکرم علی اللہ لیس شیء اکرم علی اللہ من الدعاء سبحان اللہ اور سے سننا میرے بھائی پانچ منٹ میں میں انشاءاللہ میرا جمعہ ختم کر دوں گا لیس شیء اکرم علی اللہ من الدعاء یہ حدیث ذہن میں بٹھا دو اللہ کے پاس دعا سے زیادہ بڑی چیز کوئی نہیں ہے اللہ اکبر لیس شیء اکرم علی اللہ اللہ تعالیٰ کے پاس باعزت دعا سے زیادہ اور کوئی چیز نہیں ہے جب اتنا بڑا لفظ نبی کہہ رہے ہیں اللہ کے لیے دعا ہے انشاءاللہ اور میرے رونگٹے بھی کھڑے ہوتے ہیں جب میں آپ بھی سنیں بچپن سے میں نے بھی یہ حدیث سنا ہے لا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر 1330 پر نو حدیث کا نمبر ترمذی کی حدیث ہے ترمذی کی حدیث ہے لا يرد القضاء الا الدعاء اللہ اکبر قضاء تقدیر کو اگر کوئی چیز بدل سکتی ہے تقدیر کو اگر کوئی چیز بدل سکتی ہے تو وہ صرف دعا ہے اور دوسری بات ولا يزيد في العمر الا البر یہ دوسرا بھی سن لو عمر میں اگر اضافہ چاہتے ہو اللہ عز و جل 60 سال 70 سال 90 سال عمر دے اور بیماریاں نہ آئیں عمر ملے اور بیماریاں نہ آئیں تو نسخہ نبی نے دے دیا ہے شاید دنیا کا کوئی ڈاکٹر یہ نسخہ آپ کو نہیں دے گا اللہ کے رسول نے یہ نسخہ دے دیا ہے یہ کام کرو اللہ عمر میں اضافہ فرمائے گا وَلَا يَزِيدُ فِي الْعُمَرِ إِلَّا الْبِرْ اور وہ چیز کیا ہے بر ہے میں اسے روک لیتا ہوں اس کا معنی نہیں بولوں گا آپ سے اس لیے کہ یہ قیمتی چیز ہے نا عمر بڑھ رہی ہے بیماریاں نہیں آ رہی ہیں سبحان اللہ رسول اللہ کہتے ہیں یہ کام کرو عمر بھی بڑھے گی بیماریاں بھی نہیں آئیں گی سبحان اللہ کیا کام کرنا ہے ہمیں بر کیا کرنا ہے خطیب پوچھے تو بول سکتے ہیں کیا کرنا ہے بر کرنا ہے ہمیں کیا کرنا ہے سبحان اب آگے اردو سن لو ہو سکتا ہے کوئی بولے گا بھائی اتنا ٹائم ہمارے پاس کہاں جائیں دیکھیں بول کو جاؤ نا مولوی صاحب جلدی ختم کرو جمعہ تمہارا ولا يزيد في العمر الا البر فرما برداری فرما برداری ماں باپ کی اطاعت ماں باپ کی فرما برداری بڑوں کی عزت یہ چیز ہے جس سے انشاءاللہ عمر بڑھے گی اور انشاءاللہ بیماریاں بھی دور ہوگی اللہ اپنے عمل کی توفیق عطا فرمائے آخری حصہ اہم حصہ ہے دعا مانگنے کا طریقہ ہمارے پاس نہیں ہے اگر وہ طریقہ ہمارے پاس آ جائے انشاءاللہ ہماری دعائیں ضرور قبول ہوں گی پانچ منٹ تمہارے لوگ ہیں انشاءاللہ میں جانتا ہوں اس مسجد میں جو وقت ہے سوا ایک ہے مجھے کہا گیا آپ دیر تک دے سکتے ہیں سبحان اللہ میں دیر سے دو تین منٹ پہلے ہی انشاءاللہ ختم کروں گا یہ چیزیں ذہن میں رکھ لیں انشاءاللہ کیسے دعا مانگنا ہے اللہ کی تعریف ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ضرور پڑھیں آخری حصہ ہے دعا مانگنے کا طریقہ تیسری چیز دعا مانگنے میں ہاتھ اٹھا کے دعا مانگے ہمیشہ ہاتھ اٹھا کے مانگے حدیث سن لو اذا سألتم اللہ فاسألوه ببطون أكفكم
فاسألوه ببطون أبوكم. سنو غور سے، جب بھی اللہ سے مانگو اپنے ہتھیلیوں کے اندرونی حصے سے مانگو. کیسے مانگا؟ فاسألوه ببطون، یہ ہے اندر کا حصہ، ہتھیلی کے اندر کے حصے سے ہاتھ اٹھا کے مانگو. اللہ کو شرم آتی ہے ہاتھ کو خالی اٹھاتے ہوئے. ہاتھ اٹھاؤ انشاءاللہ. یا یہ بھی میں بول دیتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تین طریقے سے دعا میں ہاتھ اٹھاتے تھے. تین طریقے سے، ایک اپنے چہرے کے سامنے ہاتھ رکھتے، دوسرا کبھی کبھی ایسا موقع آیا آپ نے اوپر بھی ہاتھ اٹھایا ہے آپ کی بغل کی سفیدی نظر آئی ہے، تیسری ایک چیز یہ علماء کہتے ہیں سنو، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يدعو بها. دیکھو ادھر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ انگلی سے بھی دعا کرتے تھے. کون سی انگلی سے؟ یہ تشہد کی انگلی سے. کہاں دعا کرتے؟ التحیات میں بیٹھتے نا، تو جو انگلی ہلاتے ہیں یہ دعا کرنے کا ایک طریقہ ہے. اللہ اکبر، ایک ایک لفظ، انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. سمجھ لو اس لفظ کو، میں نے اپنے آپ پر بڑا ظلم کیا ہے. فاغفرنی، اللہ مجھے معاف کرنا. مغفرت من عندک وارحمنی، اللہ میرے اوپر رحم فرما. ایک ایک لفظ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگا کرتے تھے. یہ آداب دعا ہے، اللہ دعا ضرور قبول کرے گا انشاءاللہ. تیسری چیز دعا کے آداب میں، پیغمبر کیسا دعا مانگتے تھے ویسا دعا مانگی انشاءاللہ. پیغمبروں کی دعا قرآن میں ذکر کی گئی، سارے پیغمبروں، سارے ایک لاکھ سے زیادہ پیغمبروں کی دعا کیسے مانگتے تھے قرآن میں بتایا گیا ہے. انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا. سارے پیغمبر اللہ سے دعا کرتے تھے، دو چیزیں ان کی دعا میں ہوتی تھی، ایک رغبت اور ایک رہبت، امید بھی ہوتی اور ڈر بھی ہوتا. اللہ ہمیں ایسی دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. دماغ کہیں اور ہے اور یہاں دعا مانگی جا رہی ہے. چنئی میں، مدراس میں چمڑے والے بہت ہیں، آج بھی ہیں. اللہ میرے بھائیوں کو باقی رکھے، اللہ ان کی زندگیوں میں خیر و برکت عطا فرمائے. جی ہاں، آج بھی ہیں. ایک سال ایسا ہوا چمڑے کے کاروبار ختم ہو گیا، برباد ہو گیا ایک سال. امام صاحب ادھر دعا مانگ رہے ہیں، اللہ چمڑے والے پورے برباد ہو گئے. سب آمین کہہ رہے ہیں، سارے دماغ یہ نہیں ہے دعا میں، نہ ڈر ہے نہ خوف ہے. امام صاحب کہہ رہے ہیں برباد ہو گئے، آمین. اور بھی ہو جائیں، اور بھی برباد ہو جائیں. ہم جو قنوت پڑھتے ہیں، اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت، اس میں کچھ جگہ ایسی ہے جہاں آمین نہیں بولنا ہے، ہمیں معلوم نہیں ہم آمین بولتے ہیں. سبحان اللہ، آمین بولتے ہیں. سمجھ لیجیے، یہ رغبت اور رہبت اپنے اندر لے کر آئیے. چوتھی بات، سبحان اللہ، تین تین بار مانگیے. کتنے؟ ایک ایک چیز کو تین بار مانگیے. اللہ اکبر، حدیث کتنی بڑی ہے دیکھو. اگر جنت کو آپ تین بار مانگو گے، جنت اللہ سے کہے گی اللہ اس نے تین بار مانگا ہے، اس کو میرے اندر داخلہ دے. اور دعا کرتے وقت یاد رکھو، پورے یقین کے ساتھ دعا کرو، میری دعا انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی، 100% گارنٹی ہو. اللہ کے رسول کی حدیث سن کر اس کے ساتھ بات ختم کر لوں، کہ ایک نبی کی دعا بول کر ختم کر لیتا ہوں انشاءاللہ تعالی. ادعو اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، اللہ سے دعا کرو اور تمہیں قبول ہونے کی پوری گارنٹی ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ سے دعا کرو اللہ حالات بدلے، مسلمانوں کے فیور میں اللہ حالات کرے. 100% گارنٹی سے کرو. نبی کہتے ہیں یہ دعا ضرور قبول، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو ایک ہفتہ بعد، ایک سال بعد ضرور اللہ قبول کرے گا انشاءاللہ. ایک نوشا نبی کے پاس آئے، ایک نوشا کی آخری بات ہے، میں اس کے بعد دعا کر کر اپنا جمعہ ختم کرتا ہوں انشاءاللہ. ایک نوشا نبی کے پاس آئے، نوشا کا نام تھا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ. نام کیا ہے؟ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ. اللہ کے رسول سے مصافحہ کیا، نبی نے دیکھا ان کی ہتھیلی میں زعفران کا رنگ ہے. نبی نے سوال کیا، عبد الرحمن یہ زعفران کا رنگ کیا ہے تمہاری ہتھیلی میں؟ اے آل حدیثوں، خاص کر باقی سارے مسلمان بھائیوں کے لیے کہتا ہوں، صحیح حدیث ہے یہ. عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں، اے میرے رسول، میں نے شادی کر لی. یہ رنگ کیا ہے؟
یہ رنگ کیا ہے میں نے شادی کر لی شادی میں نبی کو نہیں بلایا گیا ہے شادی میں رسول اللہ کو دعوت نہیں ہے سنو غور سے سنو کتنے نخرے ہمارے پاس ہیں کاٹ کے نخرے بڑا آدمی بڑے آدمی کو بلانا چھوٹا چھوٹے کو بلانا عورتیں عورتوں کو بلانا چھوٹا بچہ اگر بولے گا فون میں بولیں گے میسج میں بولیں گے تو ہم نہیں آئیں گے شادی کو رسول اللہ کو دعوت نہیں ہے اللہ کے رسول کی خوشی دیکھو کیا خوشی ہے سبحان اللہ عبدالرحمن مہر میں کیا دیے میرے بھائی پہلا سوال مہر میں کیا دیے عبدالرحمن عبدالرحمن کہتے ہیں کھجور کے بیج کے برابر سننا دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک نوجوان یہاں بیٹھا ہے بنگلور سے آ کر ہمارے ساتھ بھی نہیں آیا مجھے تعجب ہوا وہ مسجد میں بیٹھا ہے ایک اور ڈاکٹر ان کے دوست ہیں سبحان اللہ یاد رکھو یہ تمہاری مسجد میں ایک نوجوان ہے نام نہیں لوں گا میں آج اس وقت ان دنوں میں الحمدللہ کچہر میں ان کے والدین کام کرتے تھے ان کے بھائی امریکہ میں ہیں بہت اچھی حالت میں 7,000 روپے میں صرف 7,000 روپے میں اس نوجوان نے کوئی شادی کی ہے آج بھی صرف 7,000 روپے میں اور یہ حدیث کو سننے کے بعد ان کے دوست گئے سننے کے دکان کو کھجور کا بیج لے کر تول کے دیکھے کہ کھجور کا بیج کتنا وزن آتا ہے شاید 1.25 گرام یا 1.5 گرام کے قریب آ رہا ہے کاشف اتنا ہی آ رہا ہے نبی نے سوال کیا عبدالرحمن مہر میں کیا دیے عبدالرحمن بن عوف نے کہا کھجور کے بیج کے برابر سننا دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج بھی نوجوان ایسے موجود ہیں اللہ ان کو ریاکاری سے بچائے اللہ تعالیٰ ان کو دنیا آخرت میں کامیاب کرے میری دعا ہے ان نوجوانوں کے لیے تیسرا لفظ نبی کا اولی پلو پیشا عبدالرحمن ولیمہ کرو جی یہ بکری کا تو تمہارا ولیمہ میں کھاؤں گا اس کے بعد موضوع دعا ہے نا عبدالرحمن بن عوف کہتے ہیں اس کے بعد نبی نے مجھے دعا کی اس دعا کے بعد میری لائف چینج ہو گئی ان کا لفظ ہے ڈاکٹر وسیع اللہ عباس حفظ اللہ مفتی حرم نے کتاب لکھی ہے اس کتاب کے اندر اس حدیث کو نوٹ کیا ہے باقاعدہ اور اس کی سند کو بتایا ہے سبحان اللہ عبدالرحمن بن عوف کہتے ہیں نبی کی اس دعا کے بعد میری لائف بدل گئی میں پتھر ہٹاتا تو نیچے سے سننا نکل آتا میں ہاتھ میں مٹی پکڑتا تو مٹی سننا ہو جاتی ایک دوسرے کو دعا کیا کیجیے انشاءاللہ میرا تو من کرتا ہے عبدالرحمن بن عوف کو جو دعا نبی نے دی میں اسے بچا کے یہاں سے لے کر جاؤں آپ کے اوپر چھوڑ دوں آپ تلاش کریں وہ دعا کون سی ہے میں جمعہ کا خطبہ ختم کروں لیکن میں نہیں کروں گا اسے انشاءاللہ میں بتا دوں گا وہ دعا موضوع دعا کا چل رہا ہے نا بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر چھوٹی دعا کسی کی چھوٹی دعا زندگیاں بدل سکتی ہیں میرے بھائی اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ عز و جل کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ میں عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ عز و جل اس موقع پر اللہ ہم سے زیادہ امت کے لیے اللہ میں دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہر مجبور کی مجبوری دور فرمائے ہر پریشان حال انسان کی پریشانی اللہ دور فرمائے ہر مقروض جس کے سر پہ قرض کا بوجھ ہے اللہ اسے اتنی دولت دے کہ وہ قرض سے سبکدوش ہو سکے وہ قرض سے سبکدوش ہو سکے ہر وہ باپ ہر وہ ذمہ دار جس کے اوپر بچیوں کی ذمہ داری ہے اللہ اسے اتنی دولت طاقت عطا فرمائے کہ وہ اپنی بچیوں کی ذمہ داری سے سبکدوش ہو سکے اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے دنیا کی سب سے بڑی بیماری شرک ہے اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو شرک کی بیماری سے بچائے اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو بدعت کی بیماری سے بچائے اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو توحید کی دولت عطا فرمائے اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے اللہ میرے ہر مسلمان بھائی کو خبر پرستی سے بچائے اللہ ہمیں ایک بنائے اللہ ہمیں نیک بنائے اللہ ہمیں ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو اور نبی کے طریقے پر ہو اس میں اخلاص بھی شامل ہو آمین وصلی اللہ علی نبی کریم بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ورفعنا وإیاکم للآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم انصر، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واقتل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله تبارك وتعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر.